اللہ دی رحمت، کتنی رحمت دے گو ہے. سبحان اللہ سبحان. سبحان اللہ دیکھو صحیح ہے، اے اللہ دی رحمت. کوئی واضح فرق نظر آتی پی ہے؟ وہ بھی بہت سی لیکن لیکن یہ کھڑی رہتی ہے روشنی نا، وہ ختم تھی گئی ہوں والے. رات ہی 83 سال بولو بہتر ہی اور تسا جی رہنا قرآن مجید پڑھو، یہ تو عبادت بڑی مقبول ہو دے. سبحان اللہ دیکھو شکر اللہ دی کا دیتی ہے میں کہ میں ترسا ودا میں
بعض کتا ہے.